یاد ہے ہم بیٹھے ہوا کرتے تھے آپ کے پاس، بہت سی خواتین، بہت سے حضرات بھی ہے کرتے تھے، خاتون آئی ہوئی تھی، اس بیچاری کو ڈائیورس ہو گئی تھی، تو بولتی رہی چلی گئی، آپ نے آخر تنگ آ کر کہا کہ آپ کی طلاق میں ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ بولتی بولتی، اس پر وہ بھی مسکرا اٹھی، کہتی آپ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ کو یاد ہے وہ پرانے گھر میں بیٹھے تھے، بہت سارے فلائنگ کیپٹن جو ہے جو پائلٹس تھے وہ آیا کرتے تھے اکثر ماموں کے پاس، بڑے دلچسپ واقعات۔ ایک بار مجھے یاد ہے ایک صاحب آئے کہ جی یہ بتائیں ہماری جو حکومت بن رہی ہے وہ اپنے 5 سال پورے کر لیں، ماموں کہنے لگے بیٹا پہلے بنا تو لو، مجھے تو آپ لوگ بری طرح ہارتے ہوئے لگ رہے، آپ چلے حکومت بنانے۔ اسی طرح بہت دفعہ میں نے یہاں دیکھا، کافی سارے فیوچر کوئی بہتر دیکھا ہی نہیں، مجھے یاد ہے 93 کی بات ہے، آئی تھنک 93 میں گورنمنٹ تھی میاں نواز شریف صاحب کی نا، میں یہاں آیا تو میں جا رہا تھا سوات فیملی کے ساتھ، میری شادی ہوئی تھی تو میں ہنی مون منانے جا رہا تھا، تو ماموں کے ساتھ ایسے ہی بیٹھے بیٹھے گپ شپ کیا کر، میں نے کہا ماموں صاحب، ماموں جی سنائیں گورنمنٹ، چلے بیٹا یہ دن ہے، اگر یہ نکل گئے تو پھر میاں صاحب چل سو چلیں، لیکن یہ نکلتے نہیں میرا خیال ہے، میں یہاں سے چلا گیا جی سیر ویر کرتے مری بوربن، اس کو کہہ دیے آئی تھنک پیسی بوربن بھی شاید نہیں بناتا، تو ہم جب پہنچے سوات تو اوپر فرسٹ فلور پہ میرا روم تھا، میں فجر کی نماز کے بعد باہر نکلا تو ایک پٹھان گارڈ ٹھہرا تھا لٹرلی، اور یہ بات بڑی سنانے والی بات ہے، میاں صاحب سے جتنی اس علاقے کے لوگ محبت کرتے تھے، لٹرلی ہی واز ویپنگ، ہی واز کرائنگ، اور میں نے کہا بابا خان بابا کیا ہوا، بولتا ہے یار وہ میاں صاحب کا حکومت چلا گیا، میں نے ٹھگ کہا، میں کہا ماموں نے کہا تھا یہ ایک ہفتہ گزار گیا تو گزر جائے گی، اس حکومت کو گزر جائے گی اگر یہ پرائم منسٹر گزار گیا، تو وہ حکومت ان دنوں میں اس طرح گئی تھی، موجودہ حکومت کا آتے ہی میں نے ایک بار ان کو چھیڑا ہے، بلکہ میں نے یہ سوال کیا کہ جی کیا کیا جائے عمران خان کو، کہنے لگا آپ لوگ مہربانی کریں عمران خان کو اس کے حال پہ ہی چھوڑ دیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ ابھی حکومت ہوتی ہے کیا لگتا ہے ماموں، یہ حکومت جو بنی ہے یہ اپنا ٹینیور پورا کرے گی؟ مجھے اب پرائم منسٹر میاں شہباز شریف ہیں، پریزیڈنٹ رئیس آصف علی خان زرداری ہیں، اور سی ایم پنجاب جو ہیں مریم نواز شریف صاحب ہیں، بات یہ ہے میں سمجھتا ہوں حکومت میں ایسے ویسے رہتے ہیں، لیکن انڈو پاکستان کم از کم انڈو پاکستان میں ذہین ترین آدمی جو ہے وہ آصف علی زرداری ہے، آصف علی زرداری ذہین ترین آدمی سیاستدان آصف علی زرداری، ہر وقت روم روم اس کا کام کر رہا ہے، ہر وقت ہی از ورکنگ۔ مامو ایک چیز ہے، بڑے لوگ یہ سوال کرتے ہیں اکثر کہ انڈیا پاکستان یہ جو پارٹیشن ہوئی ایک دن میں ہوئی نا، انڈیا کہاں چلا گیا، ہم کہاں رہ گئے، اس میں آپ کا نجوم یا علم کیا کہتا ہے؟ سیدھی بات ہے کہ انڈو پاکستان ہوئی غلط ہوئی، یہ تقسیم تقسیم میں نے اسی وقت کہا کہ تقسیم صحیح نہیں ہے، یہ زیادہ دیر پائیدار نہیں ہوگی اور ہے بھی نہیں، پائیدار رہنے بھی نہیں۔ انڈیا اپنا انڈیپینڈنس ڈے 14 اگست کو نہیں مناتا شاید، نہیں 15 کو مناتا، یہ جتنے بھی جوتشی ہیں جتنے بھی علم نجوم سے وابستہ لوگ ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ وہ اپنا انڈیپینڈنس ڈے اپنے اس میں علم کے مطابق مناتے ہیں، ہاں انہوں نے جو اناؤنس کیا 15 ان کو وہ 15 سوٹ کرتا تھا، ہم لوگ کیونکہ اس علم کا سہارا ہی نہیں لیتے ہیں تو ہم نے وہی جو سیم ڈے
14 اگست تھا وہی رکھا یہی نا. تمام جو بھی نجوم سے ان سلک وابستہ لوگ ہیں وہ یہی بات کرتے ہیں کہ انڈیا نے جب بھی وہ کوئی حساب کتاب کرتے ہیں اپنے تمام جوتشیوں کو بٹھاتے ہیں اپنے نام رکھنے کے لیے, چاندی کی تاریخ رکھنے کے لیے, انہوں نے وہ تاریخ 15 اگست رکھی. پاکستان کی تاریخ ہے, اس تاریخ میں بھی یہ کہوں گا کہ جب بن رہا تھا کارداروں کو تھی جلدی تو جلدی بنے جان چھوٹے وہ جلدی کے اندر کر گیا یہ کام جلدی میں بھائی. اس کا کوئی اندازہ لگایا جا سکتا ہے مامو, آج کل تمام کام شروع ہوا اسرائیل پر جو ڈرون حملہ کیا ایران نے اور اب اسرائیل کر رہا ہے, کیا یہ بڑھ جائے گا یہ معاملہ ہے کہیں بڑھ تو نہیں جائے گا؟ بڑھے گا, بڑھ جائے گا, بڑھے گا. اللہ تعالیٰ سے بڑا ہولناک قسم کا بڑھے گا. بہت شکریہ مامو, اب اجازت لے رہے ہیں, میں کل انشاءاللہ چکر. ڈی ڈی خان چلا گیا واپس نہیں آئے گا. اچھا یہ اب میں آپ کو مٹی میں سموڑ لے گا یار, میں وہی کوئی جراثیم ہے تو ڈیجیریئن میں وہ مطلب کوشش کریں گے آپ بھی کہنے پہ عمل کریں. مجھے خوشی ہوگی اس بات کی بغیر کیا کام ہو رہا ہے. ڈی جی خان, ڈی جی خان کچھ کر رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں, بس بچوں شچوں کا خیال, بیٹا اس کا ایک پڑھ رہا ہے قائد اعظم یونیورسٹی انتھروپولوجی یونیورسٹی, پڑھا بچیاں نواسے وغیرہ ان کو سنبھالنا یونیورسٹی. آپ سلامت رہے, دیرگا سلامت رہے, آپ کا سایہ دیرگا قائم رہے. میں اب آپ کو بتا نہیں سکتے آپ کہ آپ لوگوں کو یہاں دیکھ کے آپ کو دیکھ کے اس خوشی کا اظہار میں کر ہی نہیں سکتا. آپ ہمارے بزرگ ہیں مامو, جتنی مجھے خوشی ہوئی ہے اور جتنا مجھے غم ہوا ہے وہ بتا نہیں سکتا میں آپ کو. آباد رہے مامو, اپنا بہت خیال رکھیے. بڑی مہربانی.